محمد رسول الله. پہلا کلمہ طیب، طیب میں نے پاک، طیب میں نے پاک، وہی بنا لو ویڈیو اور جو پکا رہی ہے. پہلا کلمہ طیب، طیب میں نے پاک، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. پہلا کلمہ طیب، طیب میں نے پاک، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. پہلا کلمہ طیب، طیب میں نے پاک، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. پہلا کلمہ طیب، محمد رسول اللہ. پہلا کلمہ طیب، طیب میں نے پاک، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. پہلا کلمہ طیب، طیب میں نے پاک، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. پہلا کلمہ طیب، طیب میں نے پاک، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. پہلا کلمہ طیب، طیب میں نے پاک، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. پہلا کلمہ طیب، طیب میں نے پاک، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. پہلا کلمہ طیب.